الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ جاری ہے اس میں ہم اور آپ شبہات کا جو فتنہ ہے اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. کل کا جو درس ہمارا ہوا اس درس میں میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ آدھی بات کل ہوگی اور بقیہ آدھی بات آج ہم مکمل کریں گے، اور اس گفتگو میں ہم نے متشابہات جس کا ذکر قرآن کی آیت میں اللہ نے کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں خود یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ایک حصے کو محکم بنایا. محکم کہتے ہیں ایسی آیتیں جو دو ٹوک معنی بتاتی ہیں، واضح دلالت، واضح مفہوم بتاتی ہیں، جس میں آدمی کو دائیں بائیں جانے کا کوئی امکان نہیں رہتا. لیکن اللہ نے کہا وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ، وہیں اس قرآن میں اللہ نے کچھ دوسری آیتیں، یعنی کچھ آیتیں ایسی بھی رکھی ہیں جو متشابہات ہیں، یعنی جن کا معنی دو ٹوک اور واضح نہیں، جس میں ایک سے زائد معنی کا امکان ہے، اور ان میں سے ایک معنی قرآن کی دوسری آیتوں سے میل کھاتا ہے، مطابقت رکھتا ہے، تو آدمی چاہے تو اسے اس معنی سے پھیر کر کسی اور طرف لے کر جا سکتا ہے. یہ اللہ نے رکھا ہے قرآن میں، یہ خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. کل اس بارے میں کافی کچھ باتیں آپ کے سامنے ہوئی، آج میں کچھ بنیادی باتیں رکھ کر اس مسئلے کو اور زیادہ واضح کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات دیکھیں قرآن کے بارے میں، خود قرآن میں یہ بات اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ یہ کتاب کتاب مبین ہے، یعنی یہ واضح کتاب ہے. تو بعض لوگوں کے پاس یہ سوال، یہ اشکال آتا ہے، اور کئی بار سوال بھی کر سکتے ہیں کہ جب کتاب کتاب مبین ہے تو ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ قرآن کی بعض آیتیں متشابہ ہیں، کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بعض آیتوں کا معنی دو ٹوک نہیں ہے، واضح نہیں ہے، آدمی وہاں سے کچھ غلط رخ بھی لے سکتا ہے. یہ تو قرآن کے بارے میں اعتراض ہو گیا نا، یہ تو قرآن کے بارے میں اعتراض ہو گیا. جب قرآن میں کہا گیا کہ قرآن کتاب مبین ہے، واضح کتاب ہے، تو پھر یہ واضح ہونا چاہیے. کیسے کہیں گے کہ یہ متشابہات بھی اس کے اندر ہیں؟ اس کے جواب میں دو باتیں کہی جائیں گی. پہلی بات تو یہ کہ قرآن میں متشابہات ہے یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ قرآن میں اللہ نے خود بیان کیا کہ منہ آیاتم محکمات ہن ام الکتاب، کہ اس قرآن کے اندر کچھ آیتیں جو محکمات ہیں، جو قرآن کی اصل ہیں. وأخر متشابهات، خود اللہ تعالیٰ نے کہی ہے ایک بات کہ ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے کہ قرآن کی بعض آیتیں غیر واضح ہیں یا اس کے معنی میں کوئی غلط معنی لے کر جا سکتے، یہ بات ہم نہیں کہہ رہے. ایک تو اللہ تعالیٰ نے کہی، اور اللہ نے صرف یہ بات کہی ہی نہیں بلکہ اللہ نے آگے یہ بھی کہا کہ جن کے دل میں ٹیڑھ پن ہوتا ہے، یعنی جن کے دل میں خلل ہوتا ہے، وہ ایسی ہی متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں، فتنے تلاش کرتے ہیں، اس آیت کا معنی اپنی طرف سے بتانے کی کوشش کرتے ہیں. قرآن میں اللہ نے خود یہ بات بیان کی، ہم اپنی طرف سے یہ بات نہیں کر رہے ہیں، پہلی بات. اور دوسری بات، اور یہ زیادہ اہم ہے، اس مسئلے کو یاد رکھیں. دیکھیں یہ جو متشابہ آیات ہیں نا، میں ابھی آپ کے سامنے دوسرا مسئلہ بتاؤں گا کہ شریعت نے ان متشابہات کے ساتھ ڈیل کرنے کا ایک طریقہ بتایا. ان متشابہات کو، یعنی ایسی آیتیں جو متشابہات ہیں، ان کو سمجھنے کا ایک طریقہ اسلام نے ہم اور آپ کو بتایا ہے. اگر ہم اس راستے پر چلیں گے،
اگر اس راستے پر چلیں گے تو پھر ان کا جو نتیجہ آئے گا نا, اس نتیجے کو سامنے رکھیں تو پھر وہ بھی کتاب مبین واضح کتاب کے درجے میں آ جاتے ہیں. یعنی یہ متشابہات ابتدا میں متشابہات ہیں, لیکن جب وہ نتیجے پہ جائیں گے ان کی تفسیر ہو جائے گی تو سمجھ میں آ جائے گا کہ نہیں وہ بھی ایک واضح پیغام اپنے اندر رکھتی ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن کتاب مبین ہے, باوجود یہ کہ اس میں محکم اور متشابہات دونوں قسم کی آیتیں ہیں, لیکن اس کے باوجود قرآن کتاب مبین ہے. دوسری بات, اچھا قرآن میں جو متشابہات ہیں ان کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا چاہیے. میں یہ بات آپ کو بتا دوں کہ اس آیت میں اہل علم کے پاس دو تفسیر ہیں. بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ متشابہات کا معنی صرف اللہ کو معلوم ہے, اللہ کے علاوہ کسی کو معلوم نہیں, اسی لیے وہ کہتے ہیں وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ, اس کی تعویل اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ, اللہ نے کہا اگر یہ متشابہات ایسی آیتیں ہیں جن کا معنی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تو پھر اس کے ساتھ معاملہ کیا ہونا چاہیے. اللہ نے اگلے ہی ٹکڑے میں بیان کر دیا, کہا راسخین فی العلم, گہرے علم والے کیا کہتے ہیں, یقولون آمنا بہ کل من عند ربنا, وہ متشابہات پر بھی کہتے ہیں ہم اس پر بھی ایمان لاتے ہیں, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ آیتیں, معنی ہماری سمجھ میں نہ بھی آئے تو یہ اللہ کا کلام ہے ہم اس پر ایمان لاتے ہیں. ہم دوسرے لوگوں کی طرح متشابہات کے پیچھے نہیں پڑتے بلکہ ساری محنت محکم آیتوں کو سمجھنے میں لگاتے ہیں. تو کہا ایک مطلب یہ ہوا کہ متشابہات کا معنی اللہ کے علاوہ کسی کو معلوم نہیں ہے, تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہم کو قرآن کی آیت کے طور پہ تسلیم کرنا چاہیے. جب اللہ کے علاوہ کسی کو اس کی تفسیر معلوم نہیں, ہم کہاں سے جا کے اس کی تفسیر کرنے جائیں گے, یہ گمراہی ہوگی نا. جب اللہ نے اس کے معنی کسی کو نہیں بتایا ہے, ہم اپنی طرف سے معنی نکالنے کے لیے جائیں گے تو یہ غلطی ہوگی, گمراہی ہوگی. اور اہل علم راسخین فی العلم ایسا نہیں کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں آمنا بھی, ہم سب پہ ایمان لاتے ہیں, محکم آیتوں پر متشابہ آیتوں پہ سب پہ ایمان لاتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے, محکم کے بارے میں اللہ کا حکم ہے, ان کے بارے میں غور و فکر کرو تفسیر کرو وہ ہم کریں گے, متشابہات کے بارے میں اللہ نے علم نہیں دیا ہے تو ہم کہیں گے اللہ کے کلام پہ ایمان لاتے ہیں, اس کی معنی و مطلب کی تفسیر کے پیچھے ہم نہیں پڑھتے ہیں. ایک مطلب بتایا. مفسرین کے پاس ایک دوسری جماعت, اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے تھے کہ متشابہات کے بارے میں اللہ نے یہ کہا ہے وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ, یہ جو متشابہ آیتیں ہوتی ہیں ان کا معنی عام لوگوں کے لیے سمجھنا مشکل ہوتا ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ کو اس کی تفسیر معلوم ہے اور اللہ نے ساتھ میں راسخین فی العلم کو بھی اس کی تفسیر بتائی ہے, اور راسخین فی العلم یعنی علماء اس کی تفسیر کر سکتے ہیں. اب یہاں یہ طریقہ بتایا گیا ہے کہ اب ہمیں کرنا کیا چاہیے, اپنی طرف سے آدمی تفسیر نہ کرے, اپنی طرف سے نئے معانی نہ نکالے, اپنی طرف سے متشابہ آیتوں سے نئے نئے نکات نہ نکالے, بلکہ یہ دیکھے کہ راسخین فی العلم نے اس متشابہ آیت کا معنی کیا بتایا ہے. یہ ہمیں اسلام نے قرآن کی اسی آیت میں بتایا گیا, یعنی متشابہ آیتوں کو لے کر کوئی آدمی, کوئی ڈاکٹر, کوئی انجینئر, کوئی جو ہے ایسا آدمی جسے عربی نہیں آتی, کسی کو کچھ نہیں آتی, اپنی طرف سے کچھ بھی بولے گا, آپ اس دھوکے میں مت آنا کہ وہ قرآن کی بات بتا رہا ہے. اس لیے کہ متشابہ آیتوں کا معنی یا تو کوئی نہیں جانتا یا پھر اللہ تعالی کے بعد راسخین فی العلم جانتے ہیں, جو علماء ہیں وہی اس کی تفسیر کر سکتے ہیں. یہ دو باتیں بات واضح ہیں آپ کے سامنے انشاءاللہ. یہی جو ہے ان آیتوں کے سلسلے میں کرنے کا طریقہ. اب راسخین فی العلم کیا کرتے ہیں, ان کا طریقہ یہ ہے کہ یہ متشابہ آیتوں کو محکم آیتوں سے جوڑ کر ان کی تفسیر کرتے ہیں. کیسے, جیسے کل میں نے مثال دی آپ کے سامنے, کل میں نے مثال دی کہ نصارہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ انا نحن نزلنا الذکر, اللہ تعالیٰ پلورل جمع کا صیغہ استعمال کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ ایک نہیں تین تین ہیں, جیسے وہ ٹرینیٹی کی بات کرتے ہیں. اہل علم راسخین فی العلم کیا کرتے ہیں, اس آیت کو لے جاتے ہیں اور قرآن کی دوسری آیتوں سے جوڑتے ہیں. جیسے کل میں نے کہا وہ الہ حکم الہ واحد,
اللہ تعالیٰ ایک ہی معبود برحق ہے. اور دوسری آیت میں اللہ نے کہا لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه, جو یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ خدا تین ہے اور اللہ ان میں کا ایک ہے, حضرت عیسیٰ ان میں کے ایک ہیں, تو ایسا کہنے والے کفر کر رہے ہیں. ان آیتوں کی روشنی میں پھر اس آیت کی تفسیر کرتے ہیں اور بتاتے ہیں یہاں پلورل جمع کا جو صیغہ آیا ہے وہ یہ بتانے کے لیے نہیں کہ اللہ کئی ہیں, بلکہ یہ بتانے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت, اللہ کی کبریائی, اللہ کی بڑائی بتانے کے لیے جمع کا صیغہ پلورل لایا گیا ہے. تو راسخین فی العلم کیا کرتے ہیں, متشابہات کو محکمات سے جوڑتے ہیں, متشابہ آیات کو واضح دلالت رکھنے والی آیتوں سے جوڑ کر اس کی روشنی میں تفسیر کرتے ہیں. اسی لیے یہ بات یاد رکھیے آپ کہ قرآن کے بارے میں یہ بات یاد رکھیے, کتاب ہدایت ہے, قرآن کے بارے میں یہ بات یاد رکھیں, یہ کتاب کتاب مبین ہے, کھلی کتاب ہے. لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں کہ خود اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی کہ قرآن میں کچھ متشابہ آیات ہیں, متشابہات ہیں, اور یہ بھی بتایا کہ ان متشابہات کے پیچھے پڑھنے والے وہی لوگ ہوتے جن کے دل میں خلل ہے, یہ اللہ نے کہا ہے. اس مسئلے کو آپ کو اور ہم کو اچھے سے سمجھنے کی ضرورت ہے. میں ایک صاحب کی مثال دیتا ہوں, بہت سارے ہمارے نوجوانوں کو ان کے بارے میں پتا ہے. پاکستان کے پڑوسی ملک کے ایک صاحب ہیں محمد شیخ کے نام سے, محمد شیخ کے نام سے. دیکھیں اس آدمی کی گمراہی کی بنیاد بھی اسی سے ملتی جلتی ہے. وہ کیا ہے, قرآن کی ایک آیت ہے, اللہ تبارک و تعالی نے سورہ انعام میں انبیاء کا ذکر کیا, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِ, اللہ نے 18 انبیاء کا تذکرہ کیا. 18 انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مزید کہا وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ, اللہ نے ان کے آبا و اجداد میں سے, ان کی اپنی ذریت میں سے اور ان کے اپنے بھائیوں میں سے بھی اللہ تعالیٰ نے رسول منتخب کیے ہیں. یہ سب کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے کہا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ, یہ وہ انبیاء ہیں جن کو ہم نے کتاب دی اور حکومت عطا کی اور نبوت عطا کی. اللہ نے تین باتیں کہیں. اب یہاں دیکھیں, پہلی بات تو یہ بات میں بتا دوں, یہ جو صاحب ہیں ان کو عربی نہیں آتی, وہ خود کہتے ہیں کہ مجھے عربی نہیں آتی, مجھے عربی نہیں آتی. وہ خود کہتا ہے آدمی, کہتا میں عربی گرامر اور عامر کچھ نہیں پڑھتا ہوں, بس مجھے اتنا آتا ہے کہ ورڈ کی میننگ آتی ہے, ورڈ کی میننگ آتی ہے, پہلی بات. اب یہاں جو بات ہے گرامر کی, ایک بہت باریک سی بات بتاتا ہوں. عربی زبان میں کتاب اور الکتاب میں فرق ہے, یعنی الف لام کے بغیر کتاب بولیں اور الف لام کے ساتھ کتاب بولیں, بڑا فرق ہے اس کے اندر. معنی کتاب کا کتاب ہی کریں گے آپ, لیکن الف لام کے ساتھ اور الف لام کے بغیر آئے دونوں میں بڑا فرق ہے. اور دوسری بات یہ کہ الف لام کے ساتھ جو آتا ہے نا, اس الف لام والے لفظ کے بھی کئی معنی ہوتے ہیں. الالف واللام للمعرفہ کہتے ہیں, یہ جو الف لام ہوتا ہے اس کے کئی معنی عربی زبان میں ہوتے ہیں. ان میں سے ایک معنی ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں جنس, لاستغراق الجنس. جب کتاب کہتے ہیں تو ایک کتاب نہیں بلکہ جتنی آسمانی کتابیں وہ سب اس میں داخل ہو جاتی ہیں. جسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ان الانسان لفی خسر, بے شک انسان خسارے میں ہے. ایک انسان یا پورے انسان؟ سارے کے سارے انسان خسارے میں ہیں سوائے ان کے جو لوگ ایمان اور عمل صالح کریں. لفظ اگر آپ دیکھیں یہ ایک انسان کا ہے, لیکن ال انسان کا اور الف لام وہاں پوری جنس کے لیے, سارے انسان اس میں خسارے میں آ جاتے ہیں. اب آدمی کا پرابلم یہ ہے, گرامر جانتا نہیں آدمی, اور اس کو جہل مرکب کہتے ہیں کہ آدمی جانتا بھی نہ ہو اور اس کے بعد مزید یہ دعویٰ کرے کہ میں جو سمجھ رہا ہوں دنیا میں کوئی نہیں سمجھ سکتا ہے اسے. اس آدمی نے یہ دعویٰ کیا, کہا کہ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے سارے انبیاء کو جو کتاب دی, کتاب ایک ہی ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں نا تورات, انجیل, زبور, یہ جو کہتے ہیں الگ الگ صحف ابراہیم, یہ الگ الگ کتابیں نہیں, ایک ہی کتاب ہے. اصل میں کتاب آسمانی ایک ہی ہے. یہ جو لوگ بتاتے ہیں یہ سب جو ہے دوسری طرف سے لوگوں نے لی ہے. آج آپ کو میں ایک بات بتا دیتا ہوں, وہی بات جو میں نے متشابہات کے سلسلے میں کہی نا, کہ ایک لفظ میں اگر کوئی گنجائش پیدا کر رہا ہے, طریقہ یہ کہ اسے قرآن کی دوسری آیتوں سے جوڑ کر دیکھا جائے. آپ سے میں ایک سوال کروں, آپ کو سورہ بقرہ کی آخری آیتیں یاد ہیں, آمن الرسول, آپ پڑھتے ہیں آیتیں, سب لوگ پڑھتے ہیں, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ, اس کے بعد
وَكُتُبِهِ، یہاں پلورل آیا نا، یہاں پلورل آیا. اب یہاں اگر ان آدمی کا دعویٰ یہ ہے کہ کتاب ایک ہی ہے تو جہاں بھی ذکر آیا سب جگہ کتاب ہی آنا چاہیے، پلورل نہیں آنا چاہیے، کتب ہی نہیں آنا چاہیے. یہاں تو اللہ خود ذکر کر رہا ہے وکتب ہی، اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں. اس سے یہ سمجھ میں آیا کہ الکتاب سے ایک ہی کتاب کا معنی لے کر دعویٰ کرنے والا آدمی ایک تو گرامر کی لا علمی کی وجہ سے غلطی کر رہا ہے، اور دوسری بڑی غلطی یہ کر رہا ہے کہ وہ قرآن کی دوسری محکم اور واضح آیتوں کو چھوڑ دے رہا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کتابوں کو جمع یعنی پلورل کے لفظ کے ساتھ ذکر کیا. اب آپ دیکھیں اس آدمی کا پورا ایک عقیدہ ہے، پوری ایک دعوت ہے، پورا ایک مشن ہے. اور مجھے تعجب اس وقت ہوا کہ یہ باتیں گرامر کی باتیں جن کو عربی نہیں آتی، نہ پڑھانے والے کو عربی آتی ہے نہ پڑھنے والوں کو عربی آتی، لوگ پھر بھی گمراہ ہو رہے ہیں اس کے پیچھے پڑھ کر. کتنے نوجوانوں کے بارے میں ہم نے سنا کہ وہ مانتے ہیں کہ اس کی بات بالکل صحیح ہے. کیوں سمجھتے ہیں صحیح؟ اس لیے کہ ان کا طریقہ یہ ہے، نہ وہ علماء سے جڑتے ہیں، نہ متشابہ آیات کو محکم آیتوں کی طرف لوٹاتے ہیں، نہ قرآن کی ایک آیت کو دوسری آیت کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ مثال ہے ان لوگوں کی جو قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن بات ان کی قرآن والی نہیں ہے، ان کی بات قرآن والی نہیں. اس کی واضح ترین مثال ہے. میں آپ کے سامنے جو بات رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ، وقت زیادہ ہو جائے گا اگر میں تفصیلات میں جاؤں گا، لیکن بنیادی طور پر آپ کے سامنے جو باتیں رکھنا چاہ رہا ہوں ان میں سے یہ بات یاد رکھیے کہ متشابہ آیات کے ساتھ ڈیل کرنے کا طریقہ خود قرآن میں اللہ نے بیان کیا. اگر وما یعلم تأویلہ الا اللہ پہ رک جائیں گے، یہاں وقف ہوگا، تو نیا جملہ ہوگا والراسخون فی العلم یقولون آمنا بہ. اللہ نے راسخین فی العلم یعنی علماء کا طریقہ یہ بتایا، ایمان والوں کا طریقہ یہ بتایا کہ وہ کہتے ہیں ہم سب پہ ایمان لاتے ہیں، چونکہ اس کا معنی اللہ نے کسی کو نہیں بتایا، وہ معنی کے پیچھے نہیں پڑتے ہیں. اور اگر ہم وقف آ کر اس نقطے پہ کریں وما یعلم تأویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم، کہ ان آیتوں کی تفسیر یا تو اللہ کو معلوم ہے یا گہرے علم رکھنے والوں کو معلوم ہے. حضرت ابن عباس کہتے تھے میں ان میں سے ہوں جن کو ان کی تاویل معلوم ہے، تفسیر معلوم ہے. تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ متشابہات کا معنی وہ جو صحابہ نے سمجھا، تابعین نے سمجھا، ہر دور کے جو بڑے اور معتبر مستند علماء نے جو سمجھا وہی معنی لیا جائے گا. اور ان کا طریقہ کیا ہے؟ بہت آسان ہے، وہ قرآن کی ایک آیت کو دوسری آیتوں سے جوڑتے ہیں. ایک ٹاپک سے متعلق جتنی آیتیں ہوتے تمام آیتوں کو اکٹھا کر کے وہ سمجھتے ہیں. دیکھیے میں آپ کے سامنے ایک آیت پڑھتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے اللہ کے نبی یقیناً آپ صراط مستقیم کی ہدایت دیتے ہیں، صراط مستقیم کی ہدایت دیتے ہیں. اب کوئی آدمی یہ آیت پڑھ کر آپ کو یہ بولے صرف اللہ ہی ہدایت نہیں دیتا، اللہ کے رسول بھی ہدایت دینے والے ہیں. گمراہ کرنا، ہدایت دینا، یہ اللہ کے رسول کا بھی کام ہے. دیکھو قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ یہ دیکھو اللہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ کے نبی آپ ہدایت دیتے صراط مستقیم کی. تو اس کو کہا جائے گا کہ دیکھو یہاں تمہیں تھوڑی دیر رکنا پڑے گا، ٹاپک سے ریلیٹڈ دوسری آیت کو بھی لو. اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دوسری آیت میں کہا انک لا تہدی من احببت، اے اللہ کے رسول آپ جن کو چاہے ان کو ہدایت نہیں دے سکتے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو دوسری بات سے جو آیت، پہلی آیت سے جو مانا تم لینا چاہ رہے ہو وہ مانا نہیں اللہ کے پاس. اچھا سوال یہ، ٹھیک ہے وہ مانا نہیں، اب دونوں آیتوں کا مانا کیا ہے؟ تو اہل علم نے کہا کہ ہدایت کے دو درجے ہیں، یہاں اس مسئلے میں ہدایت کے دو درجے. ہدایت کا ایک مانا ہے راستہ دکھانا، اور دوسرا مانا ہے راستہ پر چلنے کی توفیق دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے راستہ بتانے والا بنا کر بھیجا تو کہا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، یقیناً آپ صراط مستقیم کی رہنمائی کرتے ہیں. سیدھا راستہ کیا ہے یہ آپ بتلاتے ہیں، جو آپ بتائیں وہی صراط مستقیم ہے. اور جو دوسری آیت میں کہا إِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ، اے اللہ کے رسول آپ جسے چاہے اسے ہدایت نہیں دے سکتے، مطلب یہ ہوا کہ راستہ بتا سکتے ہیں لیکن راستے پہ چلانا آپ کے بس کی بات نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے بس کی بات ہے. تو دیکھیں یہ بات یاد رکھیے کہ قرآن کے معاملے میں بھی
عام لوگوں کے لیے بڑا اہم مسئلہ ہے کہ ان کو خیال رکھنا چاہیے کہ یہ جو متشابہات آتی ہیں، یہ جو متشابہ آیات آتی ہیں، ان متشابہ آیات کے پیچھے پڑھ کر بہت سارے لوگ خود گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ اسی لیے کل اگر کوئی آدمی قرآن کی کوئی آیت پڑھ کر کوئی نیا مسئلہ، کوئی نئی بات، کوئی نیا فتنہ کھڑا کرے، فوراً دیوانے مت ہو جاؤ، یہ مت کہو کہ واقعی بات پریکٹیکل بڑی اچھی کر رہا ہے۔ کیا پتا آپ کو کہ جیسے وہ نصارہ غلط معنی لے رہے تھے، جیسے ابھی میں بتایا کچھ اور لوگ غلط معنی لیتے ہیں، کیا پتا وہ بھی غلط معنی لے رہا ہو، غلط مطلب سمجھ رہا ہو۔ اسی لیے یاد رکھو، قرآن کو اللہ نے کتاب ہدایت بنایا ہے۔ آپ جو معنی بتا رہے ہیں قرآن کی کسی آیت سے نہ ٹکراتا ہو، اللہ کے نبی کی کسی حدیث سے نہ ٹکراتا ہو، تو کہا جائے گا الحمدللہ، ایک معنی اللہ تعالیٰ نے سمجھایا، الحمدللہ۔ لیکن متشابہ آیات کو لے کر اگر خود بھی اپنے لیے، دوسروں کے لیے نئے مسائل پیدا کرتا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا آدمی گمراہی کا شکار ہو رہا ہے۔ حاضرین کرام، آپ یہ بات دیکھیں، ہم نے تین دن پہلے، آج تیسرا دن ہے، ہم نے اس مسئلے پہ گفتگو شروع کی اور یہ کہا کہ قرآن کے بارے میں اور قرآن میں متشابہات کا لفظ تین معنوں میں آتا ہے۔ قرآن کے بارے میں یا قرآن میں متشابہات کا لفظ تین معنوں میں آتا ہے۔ پہلا معنی ہے الفاظ ملتے جلتے ہونا۔ میں نے بتایا اس کا تعلق حافظوں سے، حفاظ کرام سے ہے، کہ ان کو خیال رکھنا پڑتا ہے کہ کہاں الفاظ کتنے ملتے ہیں، کتنا فرق ہے، واو کا فرق کہاں ہے، فا کا فرق کہاں ہے، ان اللہ غفور الرحیم کہاں ہے، واللہ غفور الرحیم کا ہے، انہو غفور الرحیم کا ہے، یہ الفاظ کا فرق، اس کو کہتے ہیں الفاظ میں مشابہت۔ یہ ہمارے اپنے ٹاپک سے باہر کی چیز۔ دوسرا معنی ہے معنی میں مشابہت، یعنی قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے توحید کی بات کئی جگہ پہ کہی ہے، نماز قائم کرنے کا مسئلہ کئی جگہ اللہ نے ذکر کیا، جہنم کا تذکرہ کئی جگہ اللہ نے کیا ہے۔ تو قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کے مضامین اور اس کے معانی اور مطالب ملتے جلتے معانی اور مطالب ہیں۔ ایسا نہیں کہ ایک بات ایک جگہ کہہ دی تو پھر کہیں نہیں آتی ہو، ایسا نہیں۔ اس قرآن کو اللہ نے ایسی کتاب بتایا کہ جس میں معانی اور مطالب ایک سے زائد مرتبہ اللہ نے دہرائے اور وہ ملتے جلتے ہیں۔ یہ متشابہ کا دوسرا معنی، یہ بھی ہمارے ٹاپک سے باہر ہے۔ لیکن متشابہات کا تیسرا معنی ہے کہ قرآن کی بعض آیتیں اللہ نے ایسی رکھی ہیں، اور اللہ نے رکھی ہیں تاکہ لوگوں کی آزمائش ہو، لوگوں کو آزمایا جائے، اللہ نے ایسی رکھی ہیں کہ محکم کے مقابلے میں ان کو متشابہ بنایا، دو ٹوک معنی بتانے والی کے مقابلے میں معنی میں اللہ نے تھوڑی سی گنجائش رکھی، تاکہ اللہ دیکھے کہ ان آیتوں کو کون اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر دوسری آیتوں کے ساتھ ملا کر سمجھتا ہے، اور کون یہاں سے موقع دیکھ کر نئے نئے معانی پیدا کرتا ہے، نیا مطلب اپنی طرف سے بتانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ جو ہے شبہات کا جو فتنہ، ہم نے کہا نا، ہمارا جو عنوان ہے بنیادی مسئلہ، یہ سلسلہ تو شبہات ہے، شبہات کے سلسلے میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ یہ بنیادی مسئلہ یاد رکھو، شبہات کے پیدا ہونے یا شبہات کے لوگوں میں رائج ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ بعض لوگ ان متشابہات کے پیچھے پڑ کر اپنے لیے اور امت کے لیے فتنہ بنتے چلے جاتے ہیں۔ میرے خیال میں آج کے درس میں ہم لوگ اپنے آپ کو یہیں روک لیتے ہیں اور اپنے آپ کو بس کر لیتے ہیں۔ کل انشاءاللہ شبہات کے سلسلے کا ایک نیا موضوع ہم شروع کریں گے۔ واللہ تعالی اعلم، وسبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔